أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدتم ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. صدق الله العظيم. سورة الأعراف میں ہم لوگ چل رہے ہیں آیت نمبر 40 آیت میں ہم لوگ ہیں اور فرما رہے ہیں کہ ان الذین کذبوا بآیاتنا جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا استکبروا عنہا اور اس سے بڑھ کر جھٹلانے سے بڑھ کر یہ کہ تکبر سے کام لیا تو ایسے لوگوں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے یعنی ان کے اعمال قبول نہیں کیے جائیں گے وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل نہ ہو مطلب بتا رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کا جنت میں داخلہ محال ہے جیسے سوئی کے ناکے میں اونٹ کا داخل ہونا محال ہے تو ایسے لوگ جنہوں نے تکذیب کی اور تکبر سے کام لیا وہ جنت میں نہیں جائیں گے کذالک نزل مجرمین اور مجرمین کی جزا ایسی ہی ہے لہم من جہنم مزید و عذاب کی تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ ان کے لیے جہنم کا بستر ہوگا و من فوقہم غواش اور اسی آگ کا ان کو اوڑھنا ہوگا مطلب آگ چاروں طرف سے ان کو
گھیرے میں لیے ہوئے ہوگی. وَكَذَلِكَ نَبْدِ الظَّالِمِينَ، اور ظالموں کا ہم ایسے ہی بدلہ دیں گے. وَالَّذِينَ آمَنُوا، قرآن مجید کا یہ طریقہ ہے کہ جہاں کافروں کا عذاب اور سختیاں بیان کی جاتی ہیں تو فوراً ایمان والوں کی جزا اور اعمال صالحہ کرنے والوں کا جو اجر ہے فوری گنا دیا جاتا ہے. فرمانے والذین آمنوا، اس کے برخلاف جنہوں نے اللہ کی ذات پر ایمان لایا، وعملوا الصالحات، اور اعمال صرف ایمان لا کے خاموش بیٹھے نہیں رہے بلکہ اعمال صالحہ بھی کرتے رہے، لا نکلف نفسا الا وسعها، اور ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ عذاب نہیں دیتے. یا احکام میں کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ حکم نہیں دیا جاتا. تو مطلب یہ کہ جتنے اعمال کا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ، جتنے اعمال کا حکم دیا گیا ہے یہ انسانی طاقت کے مطابق ہی ہے، اور انسانی طاقت ان کو انجام دے سکتی ہے، ان کا حکم دیا گیا ہے. اولئک اصحاب الجنہ، اور یہی اعمال نیک والے جنت والے ہیں. حالانکہ اعمال کی وجہ سے جنت میں داخلے کی بات یہاں کہی گئی ہے، اور ایک دوسری حدیث میں ہے کہ حضور نے فرمایا کہ کسی کا عمل اس کو جنت میں داخل نہیں کرے گا جب تک کہ اللہ کا فضل نہ ہو، کسی کا عمل اس کو جنت میں نہیں لے جائے گا. اور یہاں تو بول رہے ہیں کہ جنہوں نے اعمال صالحہ کیے وہ جنت میں جائیں گے. تو قرآن مجید حدیث شریف کا مطلب یہ ہے کہ اعمال صالحہ جنت میں داخل ہونے کا قریبی ذریعہ اور سبب ہے، اور اللہ کا فضل جنت میں داخل ہونے کا حقیقی سبب ہے. حقیقی سبب اللہ کا فضل ہی ہے. اعمال صالحہ قریبی سبب ہے، حقیقی فضل نہیں، حقیقی سبب نہیں. حقیقی سبب جنت میں جانے کا اللہ کا فضل ہی ہے. تو اس لحاظ سے وہ حدیث پاک صحیح ہو گئی کہ حضور نے فرمایا کسی کا عمل اس کو جنت میں داخل نہیں کرے گا جب تک کہ اللہ کا فضل نہ ہو. اور یہاں بول رہے ہیں کہ اعمال صالحہ کی وجہ سے جنت میں جائے گا، تو اس کا یہی مطلب ہے کہ اعمال صالحہ قریبی سبب بنے گا. مفسرین نے یہی لکھا ہے کہ اعمال صالحہ قریبی سبب بنے گا اور فضل الہی حقیقی سبب بنے گا. حقیقی سبب یہ ہے کہ بغیر فضل الہی کے کوئی جنت میں نہیں داخل ہوگا. تو صحابہ نے ہمارے لیے پوچھا حضور سے کہ اور آپ اے اللہ کے رسول؟ تو حضور نے فرمایا میں بھی جب تک کہ اللہ کی رحمت مجھے ڈھانپ نہ لے. تو مطلب یہ نکلا کہ اللہ کے فضل کے بغیر کسی کا داخلہ جنت میں نہیں ہوگا، اور وہ حقیقی سبب ہے. اب رہا اعمال صالحہ، تو یہ قریبی سبب ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اس کو قبول کر کے لیے جنت میں داخل فرمائے. اسی لیے حدیث شریف میں ہے کہ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول سے کہ اللہ کے رسول ہم کو کیا مانگنا چاہیے اللہ سے؟ اللہ سے جب ہم دعا کریں تو کیا مانگیں؟ حضور نے فرمایا کہ صلو اللہ فضلہ، اللہ کا فضل مانگو. جب دعا کریں اللہ کا فضل مانگ. اب فضل، اگر فضل مانگنے میں فائدہ یہ ہے، اب اگر آپ نے پیسے مانگے، اللہ سے پیسے مانگے کہ اللہ میرے کو لاکھوں، اربوں، کروڑوں روپیے دے،
دے دیتا ہوں اس کو کیا ہے, اگر آپ کی درخواست قبول ہو گئی مل جاتے آپ, اور وہ روپیہ آپ کے لیے جو ہے کوئی چور آ کے وہ پیسے کے خاطر آپ کو قتل کر دے کے پیسے لے کے گئے تو کیا فائدہ ہوا پیسوں سے؟ اے اللہ سے آپ نے مال مانگ لیا, اے اللہ میرے کو مال دے مال دے مال دے, دے دیا انہیں اگر قبول کر کے آپ کی درخواست کو. اب آپ جانے لگے, اب وہ ڈاکو پیچھے لگا ہوا ہے, انہیں آپ کو چھرا چھرا گیا ہے, آج کل تو معمولی طریقے نکل گئے مارنے کے, ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی ہے کہ انہیں آپ کو جو ہے گولی لگا دیا اور پیسے لے کے چلے گیا, وہاں سے کیا ہوا وہ بلاو جی پیسے مانگے آپ. تو اس لیے حضور نے فرمایا کہ اللہ کا فضل طلب کرو, اور اللہ کے فضل کی یہ معنی ہے کہ آپ کو اتنا مال ملے کہ اس کی وجہ سے آپ کو اس دنیا میں اور آخرت میں سکون ہو. بس زیادہ مال نہیں ملا, کھانے کھاتے پیتے خوشحال رہے تو کوئی پوچھ رہا بھی نہیں آپ کو. اگر آپ وہ پیسے لے کے نکلے بھی بینک سے, اتنے پیسے بولے تو ہزار دو ہزار, ہزار دو ہزار کے لیے کون پیچھے پڑیں گا آپ کی. لہذا سکون کی زندگی یہاں بھی ہو گئی, یہاں بھی کام چل رہا ہے, بھوکے بھی نہیں رہے, اور ادھر کی دنیا میں بھی مزے میں ہے. تو اس لیے حضور نے فرمایا کہ اللہ کا فضل طلب کرو. ایک دوسری حدیث میں یہ بھی فرمایا حضور نے, صلی اللہ العافیتا, اللہ سے عافیت طلب کرو. چنانچہ ایک حدیث میں حضور نے فرمایا کہ کوئی آدمی اس حالت میں اس نے صبح کیا کہ اس دن کی غذا اس کے پاس موجود ہے اور اس کو عافیت حاصل ہے, کوئی بیماری نہیں ہے, تو حضور فرماتے ہیں کانما الدنیا حیزت لہو بحذافیرہا, ایسی نعمت اس کو مل گئی کہ پوری دنیا گویا اس کو کھچ کھچا کے سمیٹ کے اس کے پاس آ گئی. کیا ہونا ہے, آج کے شام تک کی غذا ہے اور عافیت ہے, صحت ہے. اب چلیے آپ کو جو ہے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ لاکھوں کروڑوں روپے بھی دے دے اور ایسا مرض لگائے کہ آپ جو ہے ایک ڈبل روٹی بھی نہیں کھا سکتے, اب کیا کریں گے وہ پیسے لے کے؟ ایسا مرض لگ گیا کہ ایک ڈبل روٹی سے زیادہ آپ کھائے کے چلے, وہ کیا فائدے کے پیسے؟ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ حضور فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو اللہ نے عافیت دیا اور اس دن کی روزی اس کو ملی ہوئی ہے تو فرماتے ہیں کہ پوری دنیا اس کو مل گئی, پورے ساز و سامان کے ساتھ اس کو دنیا مل گئی, اتنی بڑی نعمت اس کو مل گئی. تو فرما رہے ہیں کہ اہل جنت کے بارے میں بول رہے ہیں, ہم فیہا خالدون, وہ لوگ جو اعمال صالحہ کریں گے اور صرف ایمان نہیں لائے بلکہ اعمال صالحہ بھی کیے, اور اعمال صالحہ ہم کسی کو تکلیف اس کی نفس کی طاقت سے زیادہ نہیں دیتے. مطلب جو اعمال صالحہ کا حکم آپ کو ملا ہے, نماز روزے کا, طاقت کے باہر نہیں ہے, آپ کر سکتے ہیں, وہ تو اس کا حکم ملا ہے. اور جو لوگ صرف ایمان لائے اور اعمال صالحہ نہیں ہے تو سبب قریبی نہیں ہونے کی وجہ سے اللہ کی رحمت متوجہ نہیں ہوگی, اور اللہ کی رحمت جب تک نہ ہو جنت میں جا نہیں سکتے. صرف ایمان لا لیے, جھاڑ ہے پتے نہیں, پھول نہیں, پھل نہیں, کیریاں بھی نہیں لگ رہے, کیا کریں گے جھاڑ بھی لے کے, سایہ بھی نہیں مل رہا,
फल भी नहीं मिल रहा। तो अब हमारे जो ईमान का हाल है वो यही है कि हमारे साले हाल नहीं है, जिसकी वजह से ईमान के जो फायदे हैं सही वो हासिल नहीं हो रहे, इसकी वजह से हम परेशान हैं। आमाले सालिहा की कमी की वजह से या नहीं होने की वजह से ईमान के सही समरात हमको हासिल नहीं हो रहे हैं। और इस्लामी माशरे में जहाँ जहाँ आमाले सालिहा का माहौल था पिछली हमारी तारीख में, तो ईमान के समरात से मुस्तफीद हो गए, मजे में रहे। अब हम ईमान के समराज से महरूम होने की वजह से परेशान हैं। तो फरमा रहे हैं कि अंतखुलू कुलिन नमा अस्हाबुल जन्ना, ये जन्नत वाले लोग हैं और वो जन्नत में हमेशा रहेंगे। वो नज़ाना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लि तजरी मिन तहतिहिमुल अन्हार, जन्नत वालों का हाल ये भी एक होगा कि जन्नत में दाखिल होने से पहले जितने जन्नती हैं और उनके आपस में कुछ रंजिशें और चुटपुट चीजें उनके दरमियान में है, तो अल्लाह सुबहानहु ताला उनको वहां पे मिला के एक दूसरे से या तो माफी चाहेंगे या बदले दिलाएंगे और साफ सुथरे दिल बन के जन्नत में जाएंगे। वो नजाना माफी सुदूरी मिन गिल्लिन, और जो कीना और कपट उनके दिलों में था हम उसको निकाल दें जन्नतियों की। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये आयत का मिसदाक हम लोग हैं। हजरत अली फरमाते हैं, फरमाते हैं कि मैं, हजरत उस्मान गनी, हजरत तलहा, हजरत जुबैर, इस आयत का मिसदाक है कि अल्लाह ताला कयामत के दिन जन्नत में दाखिले से पहले हमारे दरमियान में जो गलत फहमियाँ पैदा की थी, पैदा हुई थी, अल्लाह ताला उसको दूर फरमा के हमको जन्नत में दाखिल करेगा। चुनांचे हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की जो शहादत हुई मजलूमियत की, जब हजरत उस्मान गनी की शहादत हुई तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला को इल्म हुआ, मालूम हुआ, तो आपने फरमाया अल्लाह तू जानता है मैं उस्मान गनी की जो का खून है उससे बरी, उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। इतनी गलत फहमियाँ पैदा कर दी गई, ऐसे हालात बना दिए गए कि सहाबा में आपस में रंजिशें पैदा हो गई गलत फहमियों की वजह से, और नतीजतन तारीख तो आपको मालूम है कि जंगे जमल हो गई, जंगे सिफीन हो गई, 10-10, 20-20 हजार साहबा शहीद हो गए जंगे जमल में, 10 हजार साहबा शहीद हो गए, और सब जो है गलत फहमी का नतीजा है। हजरत उस्मान गनी की जो शहादत हुई एक साजिश के तहत, बहुत बड़ी साजिश, हजरत बानी जाम निज़ामिया हजरत फजीलत जंग अलैहि रहमा ने मकासदुल इस्लाम हिस्से शशु लिखा है, देखने का है, पूरा तफसील के साथ के किस तरह हजरत उस्मान गनी के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ, खिलाफत इस्लामिया के खिलाफ साजिश बनाई गई और कैसे उनकी शहादत का वाकया हुआ, पूरी तफसील से लिखा हजरत ने
حضرت کی جو کتاب ہے اس سے ششم مقاصد الاسلام پڑھنے سے صحابہ کے بارے میں انتہائی احترام کی ذہنیت اور ایمانیت پیدا ہوتی ہے. بہت عمدہ ہے, دیکھنے کا ہے. صحابہ کے حضرت معاویہ کا جو موقف تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, حضرت کی کتاب کی ہے, انتہائی واضح انداز سے انہوں نے لکھا ہے, بڑا عمدہ کتاب ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ نذانہ معافی فضوری اور ان کے جاہل جنت کے دلوں میں جو کچھ کینا اور کپٹ تھوڑا بہت ہوگا اس کو نکال کے صاف کریں گے اور اس کے بعد ان کو جنت میں داخل کریں گے. اس لیے کہ اگر وہاں بھی کینا اور کپٹ رہا, کینا اور کپٹ ہی سب سے زیادہ نقصان دہ چیز ہے, آدمی کی جو صحت گر جاتی ہے وہ کینا اور کپٹ کی وجہ سے, بغض عداوت کینا کپٹ سازشیں اس کی وجہ سے صحت متاثر ہو جاتی. اب کینا اور کپڑ بھی اگر جنت میں رہا تو پھر جنت اس کا ہی کیوں, وہ بھی جہنم ہو جائے گی دنیا کی جیسی. انہوں اس کے خلاف ہے, انہوں اس کے خلاف ہے, انہوں ان سے نہیں مل رہے, انہوں ان کا سلام نہیں لے رہے, ان کو سلام نہیں کر رہے. یہ سب دنیا میں تھا, یہ تو اب وہاں بھی اگر ایسی چراہ تو پھر کیسا. اس لیے فرما رہے کہ نہیں نہیں وہاں ایسا نہیں ہوں گا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ یہ آیت ہمارے بارے میں نازل ہوئی, اہل بدر کے بارے میں, کہ ہمارے اندر جو بھی غلط فہمی آئی تھی اللہ تعالیٰ اس کو نکال دے گا اور ہم پھر جنت میں جائیں گے. قالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا, اور جنتی کہیں گے کہ الحمدللہ تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے جس نے ہم کو ہدایت دی اسلام کی, لہذا اس عمل خیر کی. وما کنا لنہتدی, اور خود سے ہم ہدایت پا نہیں سکتے تھے, لولا ان ہدانا اللہ, اگر اللہ کی ہدایت ہمارے ساتھ نہ ہوتی. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا تلکم الجنۃ, اور اللہ کے رسول حق کا پیغام لے کے پہنچے تھے. ونودوا ان تلکم الجنۃ ورثتم وہاں بھی ماں کنتم تعملون, اور ندا دی جائے گی وہاں پہ کہ اے جنتیوں یہ جنت تمہاری میراث ہے. میراث کو جیسے آدمی حاصل کرتا ہے اور اس میں کوئی نزا نہیں رہتا, جیسے باپ کی جائیداد بیٹے کو ملتی ہے تو اس میں کوئی جھگڑا نہیں رہتا, تو اسی طرح جنت کو کے بارے میں کہا جائے گا کہ تمہاری میراث ہے, اس میں کوئی تم سے لڑنے والا ہے ہی نہیں. ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا, آنے والا جو منظر ہے, سیناریو ہے, اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بیان کر رہے ہیں. جنتیوں کا کیا حال ہوگا, دوزخیوں کا کیا حال ہوگا, اس کو ہماری ہدایت کے لیے, ہماری تنبیہ کے لیے, غفلت سے بیدار ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو بیان فرما رہے ہیں. کیا ہوگا؟ ونادى اصحاب الجنتی, اور جنت والے آواز دیں گے. اصحاب النار کس کو؟ دوزخ والوں کو پکاریں گے. ان کو کیا پکاریں گے؟ ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا, کہ ہمارے پروردگار نے نبیوں کے ذریعے جو وعدہ کیا تھا کہ جو ایمان لائیں گے, عمل صالح کریں گے, ان کو ہم جنت ان کی میراث بنا دیں گے. تو ہم کو وہ مل گیا ہے, جو وعدے اللہ نے کیے تھے ہم سے وہ پورے ہوئے, اور ہم جو ہے حقیقت میں پوری طرح ہم کو یہ وعدے جو کیے گئے تھے وہ ثابت ہو گئے. فَحَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَكُمْ رَبُّكُمْ حَقًّا, دوزخ والوں سے پوچھیں گے وہ کہ کیا آپ لوگوں کو بھی وہ مل گیا جس کا آپ سے وعدہ کیا گیا تھا. یعنی ایک تانے کی بات ہو گئی ہے, تو طنز اور تانا دیں گے کہ تمہارے کو جو اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ جو جو اللہ کی کتاب کی تکذیب کریں گے اور تکبر کریں گے ان کو دوزخ میں داخل کیا جائے گا, کیا تم کو وہ مل گیا؟ قالوا نعم, وہ بیچارے بولیں گے ہاں ہاں بالکل صحیح تھا, اور ہم کو وہ مصیبت لاحق ہو گئی. فأذن مؤذن بینہم, اور پھر ان میں سے
اعلان کرنے والا اعلان کرے گا کہ اللعنت اللہ علی الظالمین، کہ جتنے ظالم تھے ان پر آج اللہ کی لعنت ہے. لعنت سے مطلب اللہ کی رحمت سے دوری کو لعنت بولتے ہیں. اللہ کی رحمت سے دور ہونا لعنت ہے. کوئی ملعون ہے بولے تو اللہ کی رحمت سے دور ہے. الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا، ان دوزخیوں کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ نہ صرف خود ایمان نہیں لائے اور تکبر کیے، بلکہ یصدون عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے تھے. جو آبادی بھولے بھالے لوگوں کی تھے ان پر جو ہے انہوں نے قدغن لگا دیا تھا، ان پر ایک ڈھاک بٹھا دیے تھے، کوئی اسلام قبول نہیں کرنا، کوئی مسلمان نہیں ہونا، وہ ڈھاک میں رکھ دیے تھے. وہ ابھون آئی وجہ، اور چاہتے تھے کہ اسلام کے راستے میں رکاوٹیں آ جائیں، سیدھی سیدھی اسلام لانے والے سکون سے نہ رہیں. وَهُمْ بِالْآخِرَتِ كَافِرُونَ، اور آخرت کی دنیا اور اس کے جزا اور سزا کا ان کو انکار تھا. وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ، سوال یہ ہے کہ یہ جنت والے جب آواز دیں گے وہ آواز اتنی دور کیسی جائے گی ان کو دوزخ والوں تک؟ جنت والے جب پکاریں گے تب ان کی آواز اتنی دور تک کیسے جائے گی وہاں دوزخ والوں کے پاس؟ تو مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پہنچائے گا. کیسی جائے گی نہیں معلوم، ہم یہاں کے حالات کے لحاظ سے اگر سوچیں تو ہماری آواز تو یہاں سے وہ کمرے میں نہیں جا رہی، دیوار کے پیچھے نہیں جا رہی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کی آواز کو پہنچائے گا، جیسے ہم لوگ اب یہاں بیٹھ کے آپ امریکہ کو آواز پہنچا رہے ہیں جی موبائل وغیرہ کے ذریعے سے بیٹھ کے، یہاں امریکہ کو آواز پہنچ رہی اسی لمحہ، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ نہیں کر سکیں گے کیا؟ جب انسان جس کو اللہ نے عقل دی ہے اپنی عقل سے یہ کام کر رہا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیوں نہیں پہنچا سکیں گے آواز؟ اس میں کیا حرج ہے؟ کیا دشواری محسوس ہو رہی ہے آپ کو؟ لہذا اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین رکھیے کہ وہ پہنچائیں. الذین یصدون عن وهم بالآخرۃ وبینہما حجاب، اور دوزخ اور جنت کے بیچ میں حجاب ہوگا، ایسا حجاب ہوگا کہ ادھر والے جنت کی جو ٹھنڈی ہوائیں ہیں دوزخ والوں کو نہیں مل سکیں گی، اور دوزخ کی جو آتش اور گرمی ہے تو جنت والوں کو اس کی لو نہیں لگے گی. دونوں میں رکاوٹ ہے، حجاب ہے پیچھے. وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم ونادوا اصحاب الجنہ، اور آراف پر کچھ لوگ ہوں گے. آراف کے بارے میں مفسرین کہتے ہیں کہ ایک اونچا مقام ہے جس میں انبیاء صدیقین صالحین ہوں گے. جنت میں ایک مقام ہے جس پر اونچی جگہ ہے، وہ اونچا مرتبہ ہے، اس پر انبیاء صابقین صدیقین شہداء صالحین اس پر ہوں گے. وہ جنت والوں کو بھی دیکھیں گے، دوزخ والوں کو بھی دیکھ سکیں گے، ایسے اونچی جگہ وہ ہوں گے. بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ آراف پر ویسے لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر برابر ہوں گی، تو اللہ کے فیصلے تک وہ لوگ وہاں رہیں گے. لیکن صحیح یہی معلوم ہوتا ہے کہ ایک بڑا مقام ہے جہاں انبیاء صدیقین رہیں گے، ان کو ادھر جنت بھی نظر آئے گی دوزخ بھی نظر آئے گی، اور وہ یہ کہیں گے کلن، وہ پہچانیں گے تمام لوگوں کو ان کی علامتوں کے ساتھ. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّتِ، جنت والوں کو پکار کے کہیں گے ان سلام علیکم، کہ بھائی تم پر اللہ کی جانب سے سلامتی ہو. لم يدخلوها وهم يطمعون، کہ وہ
उसमें दाखिल नहीं हुए और उनमें कोई तमा और लालच की बात हो। जन्नत में जन्नती जो है उनके दिलों में कोई तमा, लालच, हिर्स या कमजोरी नहीं होगी। जन्नत में जाने के बाद कोई ये नहीं समझेगा कि मेरे से अच्छा मर्तबा वो फुलां का है, मैं कमजोर मर्तबे में हूं। जिस मर्तबे में जन्नती रहेगा वो सुकून और इत्मीनान की जिंदगी में रहेगा। वही सुरिफत अबसारु तिल्का अस्हाबिन्नार ला तजअलना, और जब वो आराफ पे बैठे हुए दोजख वालों को देखेंगे, जब दोजख वालों को देखेंगे कालू, तो अल्लाह सुभान व तआला से इल्तिजा करेंगे कि मौला ला तजअलना मा कौमिल ज़ालिमीन, ऐसे ज़ालिमों के साथ हमको मत बना दे, और क्या बुरी तकलीफ में है ये लोग। अब ये जो मंजर अल्लाह सुभान व तआला पेश फरमा रहे हैं, ये हमारी तबीह के लिए, हमको बेजार करने के लिए कि देखो वहां यह हाल होने वाला है। वनादा अस्हाबुल आराफी रिजालन यारिफूनहुम बिसीमाहुम, और आराफ वाले जो ऊंचे मकाम पर बैठे हुए वो पुकारेंगे चंद लोगों को जिनको वो पहचानते थे अलामतों से। आलू मा नअनकुम जमअकुम वमा कुंतुम तस्तकबिरून, कि अरे भाई तुम्हारी तो सोसाइटियां थी, तुम्हारी तो अंजुमने थी, तुम्हारी तो तंजीमें थी, मूवमेंट था, पार्टी थी, कहां गई पार्टी? दौलत वालों को देख के बड़ी गई मां तुम जमरोको, तुम्हारी पूरी पार्टी तुमको कुछ काम नहीं आई। और माकुल तुम तस्तकबिरू, और तुम जो है तकब्बुर करते थे। करते थे मुसलमानों की हालत देखते थे मक्के में, तो बोलते थे कि खुदा की कसम ये लोग जन्नत में नहीं जाएंगे, इन पर अल्लाह रहम नहीं करेगा, ये गरीब और फकीर है, इनके पास क्या है, ये बोलते थे। तो अल्लाह सुभान व तआला के जो अस्हाबुल आराफ पुकारेंगे, अहाउलाई लज़ीना अक़सम्तुम, क्या यही वो लोग हैं जन्नत में जाने वाले कि जिनके लिए तुम कसमें खाकर ये कहते थे ला यनालुहुमुल्लाहु बिरहमा, कि अल्लाह की रहमत उनको नहीं घेरेगी, नहीं रहेंगे वो। उदखुलुल जन्नता ला खौफुन अलैकुम वला अंतुम तहज़नून, जन्नतियों को अल्लाह फरमाएगा कि दाखिल हो जाओ जन्नत में, तुम पर कोई डर और खौफ और अंदिशा नहीं है, और न पिछली जिंदगी के बारे में तुम्हारे कोई गम होगा। उनादा अस्हाबुन नारी अस्हाबुन नारी अस्हाबुल जन्नत, और दोजख वाले पुकारेंगे जन्नतियों को, अनफिजू अलैना मिनल मा, अरे भाई थोड़ा ना पानी तो फेंको इधर, थोड़ा सा पानी, इतने नल इतने नहरें तुम्हारे पास बह रही है, थोड़ा सा इधर भी तो फेंको। औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, और वो नियमतें भी जरा थोड़ी बहुत इधर तो दो जो तुमको अल्लाह ने दी रखी है। क़ालू इन्नल्लाहा हर्रमहुमा अलल काफिरीन, तो कहेंगे कि अरे खुदा के दुश्मनों को हम ये कैसी इमदाद दे सकते हैं, ये तुम्हारे पर हराम है। الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا, और ऐसे लोग काफिरों के बारे में बता रहे हैं जिनके पास मजहब खेल कूद के सिवा कुछ नहीं है, खेलना कूदना बाजे बजाना, रात भर बाजे बजाते रहना, क्या मजहब है ये, फिर क्या ताल्लुक है इबादत को। जिन्होंने अपने मजहब को खेल कूद बनाया था, खेल कूद में जैसी कोई अहमियत की चीज नहीं रहती, मजहब को ऐसी अहमियत की चीज नहीं। पूछिए आप किसी भी बड़े से बड़े गैर मुस्लिम को पकड़ कर पूछो, हमने एक बड़े प्रोफेसर अकलमंद को पूछा यूनिवर्सिटी में, हमने कहा भाई ये आप ये जो हमारी जिंदगी है तो अब इसके बाद क्या होने वाला है, और आप कि क्या एज है, तो कहने लगे मैं इस वक्त 56 में, मैं 56 साल से पहले आप कहाँ थे,
वो कहने लगा आई डोंट नो मच अबाउट रिलीजन, मैम मेरी कुछ ज्यादा मालूम नहीं है। प्रोफेसर आई डोंट नो मच अबाउट रिलीजन, सॉरी नहीं मेरे को नहीं मालूम ये। और वो तनख्वाह का हिसाब जो है वो कि भाई भाई याद है उसको कब बढ़ने वाली है, इंक्रीमेंट कब आने वाला है। अब हम लोगों को तो मालूम भी नहीं होता था इंक्रीमेंट कब है हमारा, कब इजाफे हो रहे है। जो आया हिसाब किताब पूरा याद है। सिर्फ मजहब के मामले में खेलकूद बना लिया मजहब, जैसे खेलकूद कोई अहमियत की चीज नहीं रहती, मजहब का वही हाल है। देख रहे हैं हम लोग खेलकूद किसी का क्या है। वगरतहुमुल हयातुद दुनिया, और इसी दुनिया की जिंदगी के खातिर उन्होंने धोखा खाया। फलियोम ननसाहुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं कयामत के दिन आज हम उनको भूल जाते हैं जैसे उन्होंने हमको दुनिया में भूल दिया था। अब सवाल ये होता है कि अल्लाह ताला भूल दे, हम उनको भूल जाएंगे तो भूल अल्लाह से कैसी। मतलब ये है कि ऐसा मामला करेंगे उनके साथ जैसे ये भूलने वाला करता है। अल्लाह भूलते नहीं मगर ऐसा मामला करेंगे कि जैसे भूलने वाला मामला करता है वैसा मामला हम करेंगे उनके साथ। लगा यौम ही महादा वमा कानू भी आया कि ना यज हजूर, क्यों कि वह हमारी आयतों को जान बूझ के इनकार करते थे। वलकद जीना हम भी किताबी फसलना हुआ अला इल्म हुदा व रहमा लिकौम युमिनून, और हम नामे अमाल पेश करेंगे और रहमत पेश करेंगे अहले ईमान के वास्ते। हल यनूरून इल्ला तहवीलहु يوم تأتي تعبيره يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. اور کہنے کے جناب اللہ کے رسول تو دنیا میں حق لے کر آئے تھے لیکن ہم نے ان کو उनको कोई भूल हम उनको भूल गए, हमने उनको अहमियत नहीं दी। फहल्लाना भी छुपा, कयामत की हैबत को जब देखेंगे तो बोलेंगे कोई सॉलिसिटर कोई लायर कोई यहाँ पे सिफारिश करने वाला है तो देखो ना कोई वकील साहब है क्या अपना केस लड़के अपने को यहाँ जिता सके। तब वकील साहब खुद परेशानी में होंगे, कौन क्या कहेंगे आप। दल्लानहुम मा कानू, और या ये कहेंगे कि हमको फिर से दुनिया में जाने दो, अब हम समझ गए और फिर दुनिया में हमको जाने दो, वहां जाके फिर हम ठीक ठीक अमल करके फिर आएंगे। ये तो भी चांस दिया जाए कम से कम। अल्लाह सुभानहु व तआला उनकी जो कैफियत वहां होने वाली है पहले ही हमारी तंबीह के लिए हमको आगाह करने के लिए बयान कर रहे हैं ताकि वो हशर सामने न हो। अल्लाह सुब्हानहु ताला हमारी हिफाजत फरमाए सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम।